کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ ہماری ضروریات زندگی بھی روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں اور اسی رفتار سے ان کی قیمتیں بھی۔ مگر سٹی کیش اینڈ کیری ایسی واحد جگہ ہے جہاں معیاری اشیاء کو ایک ہی چھت تلے صارفین کی قوت خرید کے مطابق لانا ہماری اولین ترجیح ہے۔ معیاری اشیاء کی وسیع ترین رینج، سٹی کیش اینڈ کیری، سٹی آف سیونگز، 13 گجیانی روڈ، چشتیاں۔ فون 0632301801۔ روز مرہ کی اشیاء مناسب قیمت میں خریدنے کے لیے تشریف لائیں، کیونکہ ہم قیمتوں پر تو سمجھوتا کر سکتے ہیں لیکن آپ کے اور ہمارے تعلق پر نہیں۔ بس اب صرف سٹی کیش اینڈ کیری،